औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और उनकी आल पे। हार्ट टॉक के एक नए प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान सरदार ताहिर महमूद आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज जो मेरी मेहमान शख्सियत है वो सियासी या समाजी कारकुन या रहनुमा नहीं है। वो इस कौम की एक बेटी है जिसके जो एक अपने जुल्म की दास्तान लेके आपके सामने पेश हुई है। वो अपने साथ अपनी आप बीती आपको अपनी कौम के साथ अपने हुक्मरानों के सामने पेश करेगी कि उसने दियारे गैर के अंदर रह के इस कौम के लिए लाखों करोड़ों डॉलर कमाए और इस मुल्क के अंदर भेजे और इसके साथ इस कौम का एक नौजवान के साथ शादी की और अपने इंसाफ की आवाज़ को उठाने के लिए हार्ट टॉक के फोरम पे मौजूद हैं और अपने इस आला हकाम से इंसाफ की भीख मांग रही है कि मेरे साथ इंसाफ किया जाए, मुझे हक दिया जाए जो मेरा हक है। तो उनसे बातचीत शुरू करने से पहले यहाँ लूँगा एक छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक। आज मेरे साथ वो इस कौम की बेटी मौजूद है जो अपना मुकदमा अवाम की अदालत में लेके आई हैं और अपने हक के लिए आवाज़ उठाने के लिए आई हैं। तो राहत इनका नाम है और कैनेडी नेशनलिटी होल्डर है। तो जी बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमारे फोरम पे आके अपनी आवाज़ उठाने का हमें मौका दिया। तो सबसे पहले ये बताएं कि आप अपना तारुफ बताएं कि कनाडा से कितने अरसे से आप बैरून मुल्क हैं और फिर अगली बात आपका केस के मुतालिक बात करते हैं। मैं कनाडा में मुझे 22 ईयर्स हो गए हैं। उससे पहले मैं अमेरिका में थी, वहाँ मैं 10 साल रही हूँ। तो यानी 32 साल से बैरून मुल्क है माशाल्लाह। तो मेरी शादी हुई थी और 32 साल आपको बैरून मुल्क और बेसिकली तल्लक आपका कहाँ से? मैं बेसिकली मैं रावली गुजरावाला कैंट से हूँ। ठीक हो गया। और यहाँ पे मेरे अम्मी अबू नहीं है, हयात नहीं है। यानी पूरी फैमिली रावली की है आपकी बेसिकली? मेरे भाई और सिस्टर जो हैं, ब्रदर जो है, सारे इधर ही रहते हैं। सही। तो मैं वहाँ पे अकेली हूँ। वहाँ पे सेटल है पिछले 32 साल से। पहले अमेरिका में थी, फिर कनाडा में चली गई। कनाडा में 22 साल से मैं वहाँ पे हूँ। ठीक हो गया। और जो आपका मसला है, आपकी ये शादी अरेंज मैरिज थी, लव मैरिज थी या आपकी फैमिली की मर्जी से हुई थी? कितने साल पहले की? जी मेरी ये शादी अरेंज मैरिज थी। ठीक हो गया। और 2004 में ये शादी हुई थी मेरी, सितंबर 4 को। ठीक हो गया। और ये रिश्ता मेरे घर वालों ने, मेरी अम्मी उस वक्त हयात थी, अम्मी ने और भाइयों ने किया था। ठीक हो गया। और अरेंज मैरिज थी ये। अरेंज मैरिज जी। और कौन थे वो लोग और क्या नाम था उनका? ये फर्द है? हाँ जी, ये मेरे हस्बैंड है, इनका नाम बिलाल रऊफ है। ये इधर अल्लामा इकबाल टाउन में रहते हैं। और 2004 में मेरे भाई फैसल के पास आए थे इनके अबू रिश्ते के लिए। ठीक है। ये आपको किसी रिश्ते वाले ने, जैसे वो लोग करवाते हैं, उस तरह पहले से कोई रिलेशन मौजूद था? नहीं बिल्कुल भी नहीं, मैं बिल्कुल नहीं जानती थी। रिश्ता वाले ने करवाया था और वो जो आदमी है वो अभी तक हयात हैं। उनको पता है, उन्होंने रिश्ता करवाया था। जब उन्होंने बताया था ये रिश्ता लेके आए थे हमारे घर में, तो हमने उसके बाद जब देखा वेखा तो हमने इनकार कर दिया था कि हमें सही नहीं लगा था ये रिश्ता ना। यानी आप फिर फैमिली ने कहा और आपने शादी कर ली इनसे? हाँ जी। ठीक हो गया। इन्होंने तो ये जो बिलाल अहमद है, ये उसमें काम क्या करता था? कुछ भी नहीं करते थे। इन्होंने हमारे साथ झूठ बोला था कि ये जॉब, कोई कारोबार था या कोई? इन्होंने यही कहा था कि ये अपने जॉब करते हैं इस्लामाबाद में, अपने कज़न के साथ इनका बिजनेस है। सही। तो कज़न के पास ही ये उधर ही रहते हैं। पढ़ा लिखा था ये कोई? इन्होंने जो हमें बताया था यही बताया था कि इन्होंने, मेरे हस्बैंड ने, इनके घर वालों ने यही बताया था कि इन्होंने इकनॉमिक्स में मास्टर किया हुआ है। अच्छा। और किया हुआ है इसमें आईटी में
ठीक हो गया। इन्होंने डिप्लोमा किया हुआ, लेकिन बाद में जब मैंने इनको स्पॉन्सर किया तो इनके डॉक्यूमेंट चाहिए थे, तो इन्होंने कहा कि वो डिग्री जो है मेरी इकनॉमिक्स की वो यूनिवर्सिटी वाले दे नहीं रहे, वो पैसे मांग रहे हैं, ये आए शाएँ बाय बाय से इस तरह की बातें। तो बाद में जब वहाँ गए तो पता चला कि तो इन्होंने कोई मास्टर नहीं किया होता और कोई जॉब भी नहीं थी। सही से सब झूठ था ये। जी झूठ था। यानी शादी हो गई, जी। फिर अब आपने इनको स्पॉन्सर किया, पाकिस्तान आई। हाँ जी, मैंने इनको शादी के लिए जब रिश्ता इन्होंने भेजा तो वो हमने मेरे घर वालों ने देखा, मुझे भी वहाँ इन्होंने उसकी जो पिक है वो सेंड की, और फिर मैंने 2-3 दिन तक, क्योंकि मैं जॉब करती थी, मेरी जॉब काफ़ी जो है ना आवर्स काफ़ी मेरे लंबे थे, तो मुझे टाइम ही नहीं मिलता था। तो फिर मेरे भाई का फ़ोन आया मुझे कि बाजी आप वो बार बार कॉल्स कर रहे हैं, तो आप एक दफ़ा वो जो है ना उनसे बात कर लें, और वो जो आपको पिक भेज नहीं, जब आपने इनको स्पॉन्सर किया जी तो शादी हो गई, जी तो आपकी फैमिली, उनकी फैमिली ने शादी कर दी आपकी, जी फिर आपने इनको स्पॉन्सर किया, तो जब ये पाकिस्तान से गए तो उसके तमाम मामला जो थे, अखराजात, वो आपने अदा किए या इनकी फैमिली ने अदा किए? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। इनका एक सेंट भी नहीं, जो पाकिस्तान का एक सेंट होता है वो भी नहीं खर्च हुआ। एवरीथिंग जो है ना मैंने किया। ठीक हो जी। गया। तो वहाँ जाके ये जब 16 साल पहले पाकिस्तान से वहाँ जी। आपने इनको बुलाया, जी। नेशनलिटी होल्डर हो गई, फिर आपके साथ इनका 16 साल कैसे रूटीन थी, क्या रवैया इन्होंने था? जब ये गए हैं, पहले तो वो रिश्ता के वो हमने इनकार कर दिया, तो फिर इन्होंने बहुत मिन्नतें समाजते की। इनके अब्बू मेरे भाई के पास जाते थे, उन्होंने कस्में वस्में खाई, इवन के ये जो मेरे हस्बैंड हैं उस वक्त तो नहीं थे, लेकिन ये भी मेरे भाई के पास जाके कि हम आपकी बहन को, आपकी बेटी को बहुत कुछ रखेंगे, कभी कंप्लेन नहीं मिलेगी। फिर जा उधर मुझे ये कॉल्स करते थे जब हमने इनकार कर दिया। तो जब इन्होंने ये सारा कुछ शुरू किया, बहुत ज़्यादा इन्होंने हमें तसल्लियाँ वलियाँ दी, तब हम एग्री हुए रिश्ते के लिए। नहीं, वो तो चलो हो गया ना। उसके बाद जब कनाडा में गए तो वहाँ क्या जरा बताएं। हाँ जी, कनाडा में मैंने जब निकाह हो गया था तो निकाह के 4 माह बाद में आई थी, और मेरे पास एक प्रूफ है। अभी निकाह हुआ था 4 सितंबर को, तो इन्होंने मेरे से पैसे मंगवाने शुरू कर दिए थे। सही। तो वो मेरे पास प्रूफ हैं सारे। जी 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 और जी, आप बात करते हैं। रसीदें हैं, मैंने जो इनको पैसे सेंड करती रही हूँ वहाँ पे, क्योंकि इनके उस वक्त इन्होंने मेरे साथ जी है निकाहनामा जी जो आपने मुझे प्रोवाइड किया है, जी तो इसके ऊपर कहा मौजूदा 30 लाख रुपए में आपका निकाह हुआ था 30 पाकिस्तान। लाख हक में था। हाँ जी इस पे लिखा हुआ है, तो ये इन्होंने अदा कर दिया साहब? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, एक सेंट भी मुझे नहीं दिया। बल्कि मैं तो शादी करके मुझे ऐसे लगता था कि मैंने जो है ना, इन्होंने शादी सिर्फ ये समझा कि ये एक लड़का है और इसको हमने अब पता नहीं वो खरीद लिया, क्या कर लिया, ये हमारी आमदन का जरिया बस से ही है। ये आमदन का जरिया आपको बना लिया? जी सही। इनके घर का एक फर्ज जो है ना, एक फर्ज मेरा जो इसने मेरा कर्जा देना है, एक तो इसके ऊपर बाद में बात करते हैं। जब ये बंदा पाकिस्तान से आपने कनाडा ले गए साहब, आपने स्पॉन्सर किया, डॉक्यूमेंट्स बन के, वहां पे आपके साथ 16 साल इसका रिश्ता मौजूद रहा, तो कैसा रहा रवैया आपके साथ? आप आपस के रिलेशनशिप कैसी रही आपकी? बहुत खराब। शुरू में तो ठीक था। शुरू में जितनी देर तक नेशनलिटी का संबंध लग गया जी, शुरू में जब इनके घर आई हूँ तब भी, हालांकि इनके घर जब मैं थी तब भी इनको मैंने $5,000 अमेरिकन इनको दिए। इन्होंने बहुत लंबी लंबी लिस्टें मुझे लिखवाई थी, वो इतना सामान लेके आई थी, और फिर जो वलीमा हुआ था वो भी मेरे पैसों का हुआ था। $700 अमेरिकन, $700 इन्होंने मेरे वॉलेट से निकाल लिया था। और फिर उस वक्त तो सही थे, लेकिन जब गए हैं तो तब भी जाके कुछ, क्योंकि मैंने शादी की थी, मैंने कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं किया था, मैंने पूरी ज़िंदगी के लिए नबा के लिए किया था। ये नहीं किया था कि मैं सिर्फ और सिर्फ जो है ना कुछ दिनों के लिए, कुछ साल के लिए। और शादी जब करते हैं तो नहीं, ये बंदा वहां जाके जॉब शुरू की, इसने आपके माली मामलात में आपका हेल्प किया, जैसे मियाँ कमाते हैं, बीवी खाती है। जी, इनका जो जब ये गए हैं
تو انہوں نے جانے کے آئی تھنک 3 ویک بعد 2 ویک بعد 3 ویک بعد ان کو یہ تھا کہ مجھے فوراً جاب مل جائے. تو وہ میرے وہاں جاننے والے تھے, تو ان سے میں نے بات کی تو انہوں نے ان کے جاب کے لیے ارینج کیا. پپائز وہاں یہ ریسٹورینٹ ہے, فرنچائز ہے جیسے فرائڈ چکن کی, تو وہاں پہ ان کے جاننے والے تھے, مینیجر جو تھا, تو وہاں پہ یعنی کام شروع کر دیا. کام پھر شروع کر دیا. کتنا عرصہ آپ کے ساتھ ریلیشن شپ اچھی رہی کہ خرابی کب آئی؟ خرابی تو جب یہ گئے ہیں تو کچھ عرصے بعد انہوں نے جاتے ہی جو ہے نا یہ کرنے شروع, کیونکہ یہ تویز لے گئے تھے کافی زیادہ. تویز یہاں سے؟ تویز, ہاں جی, کافی بیگ بھرا ہوا تھا تویزوں کا, اور وہ لے گئے تھے. انہوں نے لاک لگایا ہوا تھا, تو بس اس سے ہی بات شروع ہوئی, اور انہوں نے خود ہی بتا دیا تویزوں کا بھی. تو میں نے ان کو کہا کہ آپ جو ہے نا ان کو پھینکیں, دقت تویزوں سے کچھ نہیں ہوتا, تو آپ ان کو نہ جاتے. وہ کیوں لے کے گئے تھے؟ مجھے نہیں پتا کیوں. وہ تو کہتے ہیں تیرے اور میرے پیار کے لیے تویزوں سے پیار تھوڑا ہی ہوتے ہیں. وہ تویز جب میں جا پہ چلی جاتی تھی تو وہ یہ باتھ روم میں جا کے جلاتے تھے, اور اس کی راکھ جو تھی نا پودوں میں ڈال, میرے گھر میں پودے تھے تو ان کو ڈال, میرے پودے بھی سارے مر گئے تھے. تو وہ پھر انہوں نے ایسے ہی کوئی بات ہوئی تھی میری, جنہوں نے ان کے میری جاننے والے جنہوں نے ان کا وہ سارا کیا تھا, کیس فائل کیا تھا امیگریشن کا, تو وہ آئی تھی گھر پہ. تو انہوں نے ان کا لینڈنگ پیپر کہا کہ دکھانے کے لیے نا, کہ وہ ظاہر وہ امیگریشن اس میں تھی, کمیونٹی سیٹ میں جاب کرتی تھی. انہوں نے سارا کیس ان کا فائل کیا تھا, تو وہ انہوں نے وہ دیکھنے کے لیے ان سے مانگا. تو انہوں نے لاک واک لگایا, تو انہوں نے کہا کہ لاک وہ بلال نے کیوں لگایا ہوا ہے نا. تو اس سے جو ہے نا, تو انہوں نے خود ہی بتا دیا کہ وہ تویز جو ہے نا یہ لے کے آئی تھی. صحیح. اس کے بعد معاملات خراب ہونے جی, اس سے بات شروع ہوئی تھی. اور پھر یہ جو ہے نا یہ جب یہ پلین میں تھے, ابھی گئے وہاں پہنچے, کیونکہ میں پورا سال ان کو میں سپورٹ کرتی رہی, پورا سال میرے سے یہ پیسے منگواتے رہے, ان کے گھر کے ملازموں کے پیسے, ان کے بچوں کے, یعنی وہ روٹین سے آپ ان کو گھریلو معاملات کے لیے ہر منتھ آپ کو ان کو پیسے بھیجتے تھے. شادی پہ جانا ہے وہ پیسے, ہر چیز کے لیے میں ان کو سپورٹ کرتی ہوں, یہ میرے سے منگواتے رہے ہیں. وہاں پہ ان کا جب یہ گئے, ان کا رہنا سہنا کیسا تھا؟ جیسے عام شریف ایک آدمی پاکستانی یا ایک مسلمان, ان کا ماحول ہوتا ہے. آپ ایک مشقی عورت تھی, گھر میں رہتی تھی, کام پہ, بالکل ان کا رویہ وہاں پہ ہاں, بولنے میں وہ ٹھیک تھے شروع میں, اور جیسے بڑے ہوتے ہیں, بڑا پولائٹ سا بولنا اور یہ وہ. لیکن اس کے بعد جب یہ گئے ہیں وہاں پہ, تو انہوں نے اپنا آپ دکھانا شروع کر دیا. یہ 1 ماہ بعد ہی 3 ویک 1 ماہ بعد یہ گھر سے بھاگنا شروع ہو گئے. اور ان کی کزن وہاں پہ رہتی ہیں, ان کو انہوں نے بلا لیا. تو یہ گھر سے کہ میں جا رہا ہوں, یہ پوری پلاننگ کے ساتھ گئے تھے. تو ان کے ابو نے جب یہ پلین میں تھے, یہاں سے گئے ہیں, تو انہوں نے یہیں پہ میرے بھائی کے ساتھ, فیصل کے ساتھ, کوئی ایئرپورٹ پہ ہی تھوڑی بہت گاٹ واٹ کر دی تھی کہ اس کو انہوں نے مل کے نہیں گئے, کچھ بھی نہیں کیا. ان کے گھر والوں نے جھوٹ بول دیا, تو مل کے نہیں گئے. وہ بھی میرا بھائی بیچارہ ایئرپورٹ پہ بھی خوار ہوتا رہا. تو یہ تو نہیں, میں جو پوچھنا چاہ رہا ہوں, وہاں پہ آپ کے ساتھ ان کا ریلیشن شپ کیسا تھا؟ وہ میں آپ کو مار پیٹ کرتے تھے, تشدد تھا, مہینے کا خرچہ دیتے تھے یا نہیں, یہ بتائیں. یہ تو جو دوسری میٹر کہانی ہے, یہ تو گزر گیا نا ٹائم. ٹھیک ہے. تو انہوں نے جب یہ جاب پہ انہوں نے جاب شروع کی ہے, تو میں نے ان کو کہا کہ بلال آپ میرے ساتھ چلیں, جوائنٹ اکاؤنٹ کھلوا لیں. تو یہ مجھے چپ ہو گئے. دوسرے دن مجھے آ کے کہتے ہیں کہ ان کی کولیگ تھی, ان کے ساتھ جاب کرتی تھی, اسی بلڈنگ میں رہتے تھے, کہ میں اس کو دیکھا ہوا تھا, جانتی نہیں تھی. تو کہتے مجھے کہ وہ فرزانہ کہتی تھی کہ ٹی ڈی بینک میں اکاؤنٹ کھلوا لو. تو میں نے ان کو کہا کہ فرزانہ کون ہوتی ہے نا, جب میں ہوں, میں آپ کو کہہ رہی ہوں میرے ساتھ جوائنٹ اکاؤنٹ کھلوا لیں. انہوں نے نہیں کھلوایا. انہوں نے اس عورت کے کہنے پہ, جو ابھی ان کو 1 ویک ہوا تھا, 1 ویک کے بعد ان کو چیک ملنا تھا, تو اس کے کہنے پہ انہوں نے ٹی ڈی بینک میں, وہاں کا بینک ہے ٹی ڈی بینک, اس میں اکاؤنٹ کھلوا لیا. اور جب ان کو ان کا چیک ویک ملا ہے, تو انہوں نے مجھے دکھایا تک نہیں, بتایا تک نہیں, اور میں نے پوچھا بھی نہیں, بلکہ مجھے خود تھا کچھ اس چیز کی تھی کہ اپنے پہلا ان کی انکم ہے,
पहला इनका चेक किया था, अपने घर वालों को सेंड करें, उनको भेजे, लेकिन इन्होंने मुझे बताना भी गवारा नहीं किया। इवन कि इनका रवैया चेंज हो गया था ना वहाँ जाके, यानी वो वक्त के साथ साथ ये चेंज होता गया। जी। और घर में आपसे कितनी दफा ये भाग के गए, आपसे दूर हुए? बहुत दफा। मैंने बताया ना कि 3 वीक बाद ही ये घर से भागना शुरू हो गया था, अपना बैग पकड़ा और कभी कुछ दिन के लिए, कभी महीने के लिए, कभी 6 महीने के लिए, ऐसे। अभी फिर 2016 से हमने पाकिस्तान आना था। उससे पहले तो ये बहुत ही भागते थे, फिर जैसे इनको ज़रूरत पड़ती थी पैसों की, ये मैं भी सो जॉब करती थी, मेरी जॉब अच्छी थी इनकी निस्बत, और मैंने इनको कहा कि आप जो है ना आप स्टडी कर लें, बल्कि इनको नहीं, आप ये बताएं, ये आप पे तशद्दुद भी करते थे? बिल्कुल, ठीक है, बिल्कुल। और आपको ज़हनी तौर पर टॉर्चर भी करते थे, हर चीज़ इन्होंने इमोशनली, फिजिकली, हर तरह से मुझे टॉर्चर किया, हर तरह से। फिर आपने 16 साल इस बंदे के साथ क्यों गुजारे? मैंने सिर्फ इस वजह से कि मैं इस शादी को निभाना चाहती थी। ठीक है। मैंने ये कोई कॉन्ट्रैक्ट मैरिज नहीं की थी, मैंने सिर्फ ये नहीं किया था कि 1-2 साल के लिए की थी, मैंने पूरी जो जितनी मेरी जिंदगी थी तब उसके इनको अपना एक जीवन साथी चुना था। मैंने ये नहीं किया था कि कोई मैंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है कि ये कोई वो पेपर मैरिज थी या कुछ था। तो देखिए, जब शादी होती है तो उसमें नशीबो फराज तो आते ही हैं, ऊंच नीच होती है, चाहे लड़ाई झगड़े भी होती हैं, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि अगर कुछ अभी हुआ है तो फौरन डिवोर्स कर दो। आप दोनों के दरमियान जब शादी हुई 16 साल में, आपको पता चल गया कि ये जो है ना मेरे साथ धोखा कर रहा है, फ्रॉड कर रहा है, तो आपने 16 साल इसी गुजारा कि मैं अपनी शादी बचा लूँ, घर बचा लूँ। ठीक है, लेकिन इस दरमियान आपकी औलाद दोनों में की नहीं है। नहीं, ये एक आपने मुझे दिया है लेटर कि जिसके ऊपर ये मेंशन है कि ये मैंने इनसे आधारे पैसे लिए हैं, वापस लूँगा, तो ये क्या कहानी है? ये था, ये 2013 में हम पाकिस्तान आ रहे थे, इन्होंने, क्योंकि ये जब यहाँ से गए हैं तो 2009 सिग्नेचर भी मौजूद है जी। 2013 में 2012 में इनकी अम्मी की डेथ हो गई थी सितंबर में, तो 2013 में उस वक्त भी मैंने इनको कहा था आप चले जाए, लेकिन ये नहीं गए, इनके घर वालों ने मना कर दिया था। फिर क्योंकि ये बीमार थे, 2009 में ये बीमार हो गए थे काफ़ी ज़्यादा, इनको अल्सरेटिव कोलाइटिस की प्रॉब्लम थी, क्लोन की, बड़ी आंत की, उसमें अल्सर हो गया था, लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा इनकी बहुत बस्ट वो जो है ना इनकी प्रॉब्लम हो गई थी, तो उसकी ट्रीटमेंट करवाते करवाते उसके साइड इफेक्ट से इनको टीबी हो गई थी। और फिर टीबी ये घर पे थे स्टिल, मैंने इनकी केयर की है कि आप सोच भी नहीं सकते, एक माँ भी अपने बच्चे की नहीं करती, जैसे मैंने इनको जो है ना इनकी केयर की है, एक बच्चे की तरह मैंने इनकी केयर की है। फिर मैं इनकी वो जो टीबी का ट्रीटमेंट हो रही थी, तो टीबी जो है इनके ब्रेन में ट्रैवल कर गई, जब ब्रेन में ट्रैवल कर गई तो वो इनको सीजर अटैक आने शुरू हो गए। मैं एक दिन में 2 दफ़ा एम्बुलेंस कॉल करके इनको हॉस्पिटल में लेके जाती रही हूँ, 2-2.5 माह हॉस्पिटल में 24 आवर्स मैंने इनका साथ, यानी आपने हर तरह की जो आपका फर्ज था, आपने जिम्मेदारी एक बीवी की हैसियत से पूरी निभाई। जब टीबी इनके ब्रेन में ट्रैवल कर गई तो डॉक्टर्स जो थे उनको पता नहीं चल रहा था कि आया ये टीबी है, इन्फेक्शन है या एड्स है, उन्होंने टेस्ट लेने थे, तो वो टीबी के टेस्ट के लिए ना काफ़ी टाइम लगता है, वो बाहर ही भेजते हैं कहीं, तो उस वक्त ये बहुत घबराए हुए थे इन्होंने एड्स के टेस्ट की वजह से। तो इन्होंने फिर मुझे वहाँ बताया कि ये मुझे चीट भी करते रहे शादी के बाद, कि मैं इसलिए डर रहा हूँ, मुझे माफ़ कर दो, तुम मेरे मुंह पे थूक के चली जाओगी, थप्पड़ मार के चली जाओगी। तो मैंने उस इतनी बड़ी इन्होंने मुझे बात बताई, मैं तुझे चीट करता रहा हूँ, आदमियों के साथ ये करते रहे, तो उसके बावजूद मैंने इनका हाथ पकड़ के इनको तसल्ली दी और इनको मैंने कहा कि आप भूल जाएं, जो हुआ है उसको भूल जाएं, ये समझे कि कुछ भी नहीं हुआ। जी, बातचीत का आगे सिलसिला करता हूँ, मैं यहाँ छोटा सा बजाता हूँ ब्रेक। जी, यहाँ राहत मैडम से बातचीत का यूँ सिलसिला जारी रहेगा, यहाँ होगा एक छोटा सा ब्रेक। जी, वेलकम बैक।
آپ نے یہ جو ڈاکومنٹس مجھے دیا تھا کہ اس کے اوپر انہوں نے لکھا ہے کہ میں یہ جو پیسے دے رہا ہوں دادا ہے، اور یہ سگنیچر بھی موجود ہے ساتھ میں، نے پہلے بھی دکھایا ناظرین کو، تو یہ کیوں لکھوایا تھا؟ اور آپ کو جب سے یہ پاکستان سے گئے ہیں وہاں پہ جاب بھی کی ہے، آپ کو مہینے کا خرچ دیتے تھے جیسے مرد اپنی بیوی کو دیتا ہے؟ کبھی بھی نہیں، مجھے پتہ ہی نہیں ان کی کیا انکم ہے، ہاں، کبھی بھی نہیں انہوں نے مجھے کوئی کبھی یہ جو بیماری کے اوپر اخراجات آئے میں پیسے نہیں کیا سارا آپ نے کیا؟ کیونکہ ظاہر ہے یہ بیمار تھے تو یہ جاب نہیں کر سکتے تھے، صحیح۔ تو میں نے سارا کیا، ان کا سارا خرچہ گھر کا بھی ہر چیز میں نے کیا۔ تو یہ کیوں لکھوایا تھا آپ نے؟ میاں بیوی تو ایک دوسرے کو دیتے ہیں، تو یہ لکھوانے ہاں کی کیا جی، یہ اس لیے لکھوایا تھا کہ مجبور ہو کے میں نے، یہ ہمیشہ میرے سے پیسے لیتے تھے، میرے سے پیسے لے کے اگر میں نہیں کبھی دیتی تھی تو میرے چوری کر لیتے تھے، صحیح۔ اور انہی وجہ سے سب سے پہلے جو یہ جھگڑے شروع ہوئے تھے نا، کہ یہ میرے پیسے چوری کرتے تھے اور میرے کریڈٹ کارڈ یوز کر لیتے تھے، اور پھر اس کے بعد میری میل پہ چھپا لیتے تھے۔ تو مجھے اپنے وہ کریڈٹ کارڈز جو ہے نا ان کو وہاں کال کر کے مجھے پتا کرنا پڑتا تھا کہ میرا بیلنس کتنا ہے، کیونکہ جب مجھے پتا چل گیا تھا یہ چوریاں کرتے ہیں۔ میں نے 2-3 دفعہ اپنے کریڈٹ کارڈ کے نمبر بھی چینج کروائے، میری ہر چیز ان کے پاس تھی، لیکن انہوں نے اپنی ہر چیز سیکرٹ کی رکھی تھی، اور یہ اس لیے لکھوایا تھا کہ جب بھی پیسے لیتے تھے اپنے پیچھے، کیونکہ اپنے گھر کا واحد یعنی نہ آپ کو پاکٹ منی دیتے تھے، نہ آمدن کا ذریعہ بتاتے تھے کہ کتنی میری آمدن ہے، اور یہ اس لیے لکھوایا تھا کہ یہ پیسے لیتے تھے، ادھار بھی لیتے تھے، تو کبھی انہوں نے مجھے واپس نہیں کیا، اور پھر کہتے تھے کہ کون سے پیسے تو مجھے دیتی ہو نا، اور یہ پاکستان آنا تھا تو انہوں نے انہی کی وجہ سے آنا تھا، یہ بیمار تھے تو یہ ان کی امی کی ڈیتھ ہوتی 1 سال بعد کہ اپنی امی کو ملنا ہے، اور پھر یہ بیمار ہیں تو چلو آ کے پھر کوئی جاب آپ شروع کریں گے، کیونکہ یہ اسٹل 3-4 سال گھر پہ رہے۔ اور پھر یہ جب ان کے پاس پیسے تھے کوئی 4-5 ہزار ڈالر، لیکن انہوں نے مجھے کبھی نہیں بتایا، انہوں نے مجھے کہا تھا کہ میرے پاس وہ پیسے ہیں تو ہم پاکستان جائیں گے تو وہاں سے آ کے پھر ہم جاب آپ شروع کر لیں۔ جب انہوں نے سارے شاپنگ واپنگ کر لی، سارا کچھ کر لیا، کیونکہ ان کے پاس تو کریڈٹ کارڈ ہی نہیں تھا کبھی، میرے پاس میرے کریڈٹ کارڈ تھے، تو ان میں شاپنگ کی، اسی میں سارا کچھ کرتے تھے۔ ان کے پاس ایک کریڈٹ کارڈ تھا 10,000 کا، جو مجھے انہوں نے کبھی بتایا ہی نہیں، انہوں نے پورا 10,000 نکال کے اپنے پیچھے بھیج دیا فیملی کو، اور پھر مجھے تب پتا چلا جب انہوں نے سیٹلمنٹ کروایا، اور پھر وہ اپنے کریڈٹ کارڈ کا بیلنس جو ہے میرے کریڈٹ کارڈ پہ ٹرانسفر کروا رہے تھے میرے سے چوری، تو وہ مجھے پتا چل گیا۔ میں نے اس وقت بھی ان کو کچھ نہیں کہا۔ پھر یہ جو لکھوایا تھا اس لیے کہ جب انہوں نے پوری شاپنگ کر لی، ٹکٹ بھی پرچیز کر لیے میرے کریڈٹ کارڈ سے، تو انہوں نے خرچہ تو انہوں نے کرنا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ یہ کریں گے، جتنے بھی گھر کے خرچہ ہوگا وہ ان کے پاس پیسے ہیں وہ دیں گے، انہوں نے کوئی اپنے پیسے دیے تو جب نہیں، لیکن جب یہ ٹکٹ بھی پرچیز کر لی، انہوں نے ساری شاپنگ کر لی، ہر چیز ہو گئی، ہم ریڈی تھے پاکستان آنے کے لیے، تو جب ان کو کہا کہ اب گھر کا جو رینٹ وینٹ دینا سارا کچھ اس کے مجھے وہ پیسے دیں کچھ، تو یہ کہنے لگے میرے پاس کوئی نہیں۔ میں نے کہا آپ نے کہا تھا کہ آپ نے وہ BC ڈالی ہوئی ہے، 5,000 ڈالر آپ کے پاس ہے، جب اب نہیں تھا تو آپ نے کیوں، آپ ہمیشہ میرے سے لیتے ہیں، تو آپ پھر بعد میں مکر بھی جاتے ہیں کہ میں نے کوئی پیسہ نہیں دینا، اور پھر الٹا میرے ساتھ جھگڑتے ہیں۔ تو اب مجھے یہ ہے کہ میں نہیں آپ کو پیسے، کہتے میرے پاس تو کوئی نہیں ہے، تم نے جانا جاؤ۔ یہ اپنے سوٹ کیس اٹھا کے پاسپورٹ لے کے بھاگنے لگے تھے پھر گھر سے۔ تو پھر میں نے ان کو پکڑ لیا دروازے کے آگے، انہوں نے اس وقت مجھے تھپڑ مارے، تو میں نے کہا اب ایسے نہیں چلے گا، یہ کوئی طریقہ نہیں، آپ ہمیشہ میرے ساتھ یہی کرتے ہیں، چیٹ کرتے ہیں مجھے، تو یہ نہیں کہ اب ٹکٹ بھی لے لی ہے، سارے میرے کارڈوں پہ آپ نے قرض چڑھا لیا، اب آپ اکیلے جائیں گے اور میں یہاں پہ، تو پھر مجھے پیسے دیں۔ تو پھر انہوں نے کہا کہ نہیں میرے پاس پیسے نہیں، میں نے کہا پھر آپ مجھے لکھ کے دیں۔ یہ فرسٹ ٹائم اس وقت میں نے اس وجہ سے لکھوایا تھا کہ ہمیشہ لیتے ہیں۔ ٹھیک ہو گئی یہ بات کلیئر ہو۔ یہ ایک معافی نامہ بھی آپ نے دیا ہے مجھے، یہ اس پہ انہوں نے معافی نامہ لکھا، اور ہاں یہ تھا کہ جب بھی انہوں نے میرے سے پیسے لینے ہوتے تھے، کام کروانا ہوتا تھا، پیسے لینے ہوتے تھے، اور پیسے کیونکہ اپنے گھر کا واحد انکم کا ذریعہ یہ تھے، ان کے بھائی کچھ نہیں کرتے تھے، ان کے ابو ریٹائر ہو گئے تھے اس وقت، اور ان کے
इनकी बहन भी इनके पास ही रहती थी। जी जी। बड़ा भाई, उसके बच्चे, उसकी डिवोर्स हो गई थी, वो भी इनके पास ही था, उसके बच्चों को भी पालते थे। छोटा भाई उस वक्त अनमैरिड था, वो भी कुछ नहीं करता था, उसको भी सारे घर यानी पूरी कफालत ये जिम्मेदारी इनके जिम्मे थी। जी। वो इनकी इनकम इतनी नहीं थी उस वक्त, मेरी थी ये। यानी आपसे भी पैसे लेना, कुछ अपने से डालने और इनको भेज देना। जी, जो पैसे थे पीछे भेजते थे। उनका एक ही मिशन था, वो कहते थे, एक दफा मैंने इनको कहा, मैंने कहा ये आखिरी दफा आप दोनों के दरमियान अलादगी कब हुई? आखिरी दफा ये हुई है 2016 में। उसके बाद आप दोनों के दरमियान हाँ नहीं इकट्ठे नहीं हो ये सके? नहीं, ये आए हैं, पैसे लिए हैं 2000, क्योंकि मैं यहाँ इतनी लंबी तफसील में बताना मैं ये कह रहा बता नहीं हूँ सकती। कि आपके पास 2016 में आपके पास आए, कितने दिन रहे, फिर उसके बाद आपके अब तो इनके भाई 21 आ गए, 5 साल हो गए जी, इस बात। इनके भाई को उस वक्त भी ये 8 महीने हो गए थे इनको घर से भागे हुए। मैं पाकिस्तान आई थी, इन्होंने मेरे साथ आना था, ये नहीं आई। जब मैं पाकिस्तान से वापस गई हूँ, ये घर की एयरपोर्ट से मैं घर गई हूँ, तो इन्होंने मुझे एलिवेटर में की पकड़ाई, कहते ये लो की। तो मैंने कहा बिलाल क्या क्यों आ गए, ये की मुझे क्यों दे रहे? इन्होंने दरवाज़ा खोल के मेरा सामान दरवाजे के आगे पड़ा था, उधर ही फेंक के तो चले गए। कहते हैं सॉरी, मैं तुझे फ़ोन पे बता देता, मैं यहाँ से मूव हो चुका हूँ, मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना। यानी आप पाकिस्तान आए तो ये पीछे से घर छोड़ के कहीं और move हो गए। मैं इनको $1100 4 महीने में यहाँ रही। $1100 मैं इनको ई ट्रांसफ़र करती रही इंटरनेट के थ्रू। सही सही। जब मैं आई थी, घर का रेंट वेंट हर चीज़ ग्रोसरी वोसरी मैं डाल के आई थी, दे के आई थी। इन्होंने मेरे साथ आना था, नहीं आई। फिर इन्होंने कहा 1 महीने बाद कि मैं आ रहा हूँ, मैं वापस जा रही थी 1 महीने बाद, ये नहीं आए। फिर इन्होंने कहा मैं आ रहा हूँ, मैंने सीट आगे करवाई इन्होंने, इनके कहने पे ये फिर नहीं आए, इन्होंने धोखा किया। फिर जब मैं 4 महीने बाद वापस गई हूँ, तो मैं घर गई हूँ, चाबियाँ फेंक के ये भाग गए। और फिर जब घर से जाते थे गायब हो जाते थे, मुझे नहीं पता ये कहाँ रह रहे हैं, कोई अड्डे फोन भी बंद। नहीं, आखिरी दफा ये कब आपसे इनकी अलादगी हुई है, कितना अर्सा हो गया? 2016 में। उसके बाद 5 साल हो हाँ, गए अलादगी उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि इन्होंने फिर ये इनके 8 महीने हो गए थे इनको घर से भागे हुए। फिर इनके भाई को कैंसर हुआ, इनके बड़े भाई को। फिर ये इन्होंने मुझे फ़ोन किए, पहले मैं इनको फ़ोन करती रही, मैं इनके घर गई, इन्होंने मुझे तूफान में धक्के दे के निकाला बाहर कि मैंने कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करना, तुम्हारे साथ रहना नहीं चाहता। इनके भाई को कैंसर हुआ, फिर इन्होंने फ़ोन किए, मेरे बड़े भाई को फ़ोन किया, तो उसको पता ही नहीं था इस चीज़ का, मैंने कभी अपने घर वालों को इतना बताया ही नहीं था। तो इन्होंने फिर कहा मेरे भाई को कैंसर है, तुम मेरी हेल्प करो। ये फिर आ गए मेरे पास, और मैंने इन्होंने कहा डॉक्टर कहते हैं उनको 5 लाख रुपया इलाज। बाजी, मैं जो बात पूछना चाह रहा हूँ कि 2016 में आपसे दूर हुए, फिर आपके दरमियान सुलह हुई, कितना अर्सा इकट्ठे रहे? आते थे थोड़ी देर के लिए, फिर भाग जाते थे, पैसे लेते भाग जाते थे। यानी कि महीना 10 दिन 5 दिन रहते थे या नहीं? जी हाँ जी। बाकायदा तौर पर ये कितना अर्सा हो गया आपसे दूर है? 2016 फरवरी 9 से मेरे साथ नहीं रहे। नहीं रह रहे जी। और उसके बाद आते जाते रहे बस? आते जाते थे। और कितना अर्सा हो गया कि बिल्कुल राब्ता नहीं है? अभी बिल्कुल राब्ता नहीं है, 3 साल हो गए। 3 साल हो जी। 3 साल हो गए, ये आए भी नहीं है, ना राब्ता, फोन पे बस कभी कभार आया। जी, तो फोन पे बात होती थी, अब तो वो भी नहीं। 1 साल जो बात मैं पूछना चाह रहा हूँ, 3 साल से यानी किसी तरह का कोई रिलेशनशिप नहीं है? बिल्कुल भी ठीक हो गया। तो ये जो आपको उन्होंने एक नोटिस भेजा है कनाडा में, ये आपने जो दिया है कि इसके ऊपर उन्होंने मेंशन किया कि मैंने आपको जो वो सही है, तो आपको कोई पाक जो शरी तौर पर डिवोर्स तलाक का लफ्ज़ इन्होंने कॉल करके या स्टाक के ऊपर कोई तलाकनामा भेजा हो इसके अलावा? बिल्कुल नहीं। और हक में जो था आपका 30 लाख, कोई हक मैं नहीं, कोई कुछ नहीं मेरा। इन्होंने बहुत ज्यादा मेरे पैसे इन्होंने देने हैं। मैंने 16 साल इनको सपोर्ट किया है, इनकी फैमिली को, इनके घर के एक एक फर्द को। ये जो आपने रसीदें दी हैं ये इस चीज की है कि आप इनकी फैमिली को, इनको पाकिस्तान ये मेरे से पैसे मंगवाते रहे हैं। ठीक हो गया। ये अभी बहुत कम है क्योंकि ये घर से पेपर सारे निकाल के ले गए थे। जी जी। तो ये कुछ मुझे मिल गई जो पड़ी हुई थी, तो ये घर से पेपर सारी चीज़ें निकाल के ले गए थे चोरी। तो ये मेरे पास जो मैं इनको पैसे भेजती रही हूँ वो है, और कैश इन्होंने मेरे से बहुत लिया है मुझे पैसे। यानी आपने बताया कि इसके भाई को कैंसर था, आपने उस वक्त भी 500 कुछ डॉलर जो है ना $5,134 उस वक्त इनकी हेल्प की।
اور آپ نے جیسے مجھے بتایا کہ ان کی فیملی کے ہر فرد نے جی۔ آپ سے پیسے لیے، وہ ہزاریں لے لیتے تھے واپسی کا، آپ تقاضا بھی کرتے تھے تو نہیں دیے۔ جب یہ پاکستان سے میرے سے پیسے منگواتے تھے تو یہ ان کو میں نے کہا بھی تھا کہ دیکھیں جب آپ آئیں گے تو پیسوں کی ضرورت ہوگی، آپ نے اسٹڈی بھی کرنا ہے، تو انہوں نے کہا نہیں میں آؤں گا سب سنبھال لوں گا، میں یہ تم سے ادھار لے رہا ہوں، میں جب آؤں گا ایک ایک پائی تجھے واپس کروں گا۔ نہیں، جب بندہ ایک جاب ہی نہیں کرتا ہاں جی۔ تو آپ کو پیسے کہاں سے دے گا؟ تو پھر جب وہاں گئے ہیں تو انہوں نے جو جاب کی ہے انہوں نے اپنے پیچھے بھیجا، مجھے کبھی انہوں نے کوئی خرچہ نہیں دیا، کوئی کچھ نہیں دیا، گھر کا تھوڑا بہت انہوں نے کچھ عرصہ تھوڑا سا رینٹ اچھا، دیا، اس کے بعد کچھ نہیں کبھی دیا۔ اب یہ جو معاملہ جی۔ ہے، آپ کو نوٹس کے دیے اور انہیں کینیڈی رول کے مطابق آپ کو نوٹس بھیجا اور آپ کو کہا جی میں نے آپ کے ساتھ نہیں رہنا، ڈیورس کرنی ہے۔ جی۔ اب آپ کیا پاکستان میں آئی ہیں، 2 اکتوبر سے آپ پاکستان میں موجود ہیں، اور 26 ستمبر کو بلال روف جو آپ کا سابقہ میاں یا ابھی بھی آپ سمجھتے ہیں کہ ڈیورس نہیں ہوئی، تو یہ پاکستان میں تھے، تو پاکستان میں بیٹھ کے آپ دونوں نے کوئی بات آپ کی فیملی نے نہیں کی؟ میں اسی وجہ سے آئی پاکستان، ان کے پیچھے ایک تو ان کے بھائی کا وہ ہوا تو دکھ ہوا ان کا سن کے، اور پھر میرا بھائی اور میری بڑی سسٹر جو ہیں وہ ان کے گھر، جی ساری فیملی گئی، یہ ساری فیملی گئی، تعزیت کے بھی گئی، سارا پھر معاملہ۔ انہوں نے میرے بھائی کو کہا یہ 2 ماہ کے لیے آئے ہیں اور پھر 1-2 دن میں بیٹھ کے بات کریں گے، تو اسی دن ہی میرے بھائی کے ساتھ جھوٹ بولا، اسی دن ہی یہ یہاں سے فرار ہو گئے۔ صحیح۔ جی، نہیں، وہاں جا کے میسج یہ کر دیا۔ جب آپ پاکستان آئی اس سے پہلے یہ آپ کو نوٹس انہوں نے دے دیا تھا، تو آپ نے اپنے بھائیوں کو بتا دیا تھا کہ انہوں نے مجھے ایسا کوئی نوٹس جی ہاں جی تو بتایا تھا۔ آپ کے بھائی نے اس موضوع کے اوپر بلال روف جو پاکستان میں موجود تھا اس سے بیٹھ کے بات کی کوئی؟ اس موضوع پہ انہوں نے ادھر بات ہی نہیں کی، انہوں نے کہا کہ میں 2 ماہ کے لیے آؤں، میں 2 دن بعد ہم بیٹھ کے بات کریں گے، لیکن اسی دن وہ فرار ہو گئے۔ فرار ہو جی گیا اسی پاکستان دن سے۔ جی۔ اور جب آپ 2 اکتوبر کو پاکستان آئی جی، تو آپ کی ان کی کو باقاعدہ ابھی تک ملاقات یہاں پہ ہوئی؟ نہیں بالکل بھی نہیں، فرار ہی ہو گئے تھے، ملاقات کیسے ہونی تھی؟ صحیح۔ اور ادھر فون پہ میرے بھائی فیصل سٹل 3 سال سے، جب سے یہ بالکل ہی یہ ہوا ہے کہ بات میری ان کے ساتھ نہیں ہو رہی، تو تب سے میرے بھائی فیصل ان سے بات کر رہے ہیں کہ آپ یا تو صلح کی طرف آ جاؤ، دیکھو اپنا گھر نہ خراب کرو۔ ان کے گھر کے کسی ایک فرد نے بھی اس میں کوئی اپنا رول ادا نہیں کیا۔ اب آپ نے ایک اپلیکیشن بھی دی ہے تھانہ، آپ نے مقامی تھانے میں مون روف کے نام پہ، اور کہا کہ اس مومن روف، مومن روف، تو اس نے آپ کو ٹارچر کیا، دھمکی دی ہیں، گالی گلوچ کرتے ہیں، فیملی کے مختلف لوگ آپ کو ٹارچر کر رہے ہیں، اور بلال بھی خود بھی آپ کو فون پہ دھمکیاں اور گالی گلوچ کرتا ہے، تو اس حوالے سے آپ نے ایک مقدمہ دائر کرنے کے لیے اپلیکیشن دی ہے، مختلف فورم پہ آپ احتجاج بھی کر رہی ہیں، تو اس حوالے سے آپ کو کون سی جو ہے نا آپ کو سپورٹ کیسی ہے انتظامیہ کی طرف سے، پولیس کی طرف سے؟ مجھے یہ جو انہوں نے دی ہیں ابھی دھمکیاں، ان کے ریلیٹیوز نے، ان کے بھتیجے نے، گالیاں، میرے پاس سارے پروف ہیں۔ کبھی ان کے ساتھ آپ نے فون پہ رابطہ نہیں، کیا؟ کبھی بھی میں نے کبھی کسی کے ساتھ کوئی کانٹیکٹ نہیں میرا، میں نے کسی کو فون نہیں کیا، ان جتنے لوگوں نے بھی مجھے دھمکیاں دیں، میرا کسی کے ساتھ کوئی کانٹیکٹ، میں نے کبھی کال نہیں کیا۔ نمبر ان کے پاس کیسے گیا؟ ان کو نمبر انہوں نے دیے ہیں بلال روف جی۔ لاسٹ ٹائم جب میرے میاں سے میری بات نہیں ہوئی، تو میرے بھائی سے بات ہو رہی تھی، وہ یہی بتا رہے تھے کہ صلح کر لیتے ہیں، یا میں سوچ رہا ہوں، اور پھر جو پیسے ویسے کسی پہ بات ہو رہی تھی۔ اب جو صورتحال بن گئی ہے جی۔ تو اس کے اوپر، اگلی صورتحال کے اوپر میں ایک بریک کے بعد آپ سے بات کرتا ہوں۔ جی ناظرین، یہاں ہوگا ایک چھوٹا سا بریک، اور اس کے بعد پھر میڈم جو محترمہ ہیں ان سے، راحت صاحبہ، ان سے بات کروں گا کہ یہ کیا چاہتی ہیں، اور ان کو اپنے انصاف کے لیے کون کون سے فورم پہ ہیں، اور یہ کیا چاہتی ہیں پاکستان کی انتظامیہ سے، انصاف کے دروازے جو کھٹکا رہی ہیں، اس کے اوپر بات کرتے ہیں۔ ویلکم بیک۔ جی میڈم، جیسے بات ہو رہی تھی کہ آپ نے ایک پٹیشن بھی مقامی تھانے میں اپنے میں دی ہے،
تو جس میں آپ نے کہا کہ مجھے قتل کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں اور میری جان کو خطرہ ہے، تو آپ کو تھریٹ آ رہے ہیں؟ جی بالکل، مجھے بہت زیادہ تھریٹ آ رہے ہیں. ان کے ریلیٹیوز، ان کے جو بھتیجے ہیں وہ، ان کی بھابھی اور ان کے کزن وزن جو ہیں وہ مجھے بہت زیادہ تھریٹ کر رہے ہیں، قتل کی دھمکیاں کہتے ہیں اپلیکیشن واپس لے لیں. اپلیکیشن واپس، اگر تم نے کچھ کیا میرے چاچو کے خلاف تو ہم دیکھنا تمہارا کیا حشر کرتے ہیں، تمہیں عبرت کا نشان بنائیں گے اور تمہیں قتل کریں گے، تجھے، تیرے بھائی کو اور تیرے گھر والوں کو. تو اس لیے پھر میں نے یہ تحفظ کے لیے، اپنے انصاف کے لیے، تحفظ کے لیے تو میں نے یہ اپلیکیشن دی ہے. اور مجھے نہیں، آپ کو ان کے قبیلے کے بارے میں کوئی معلومات رکھی کہ یہ آپ کیا؟ یہ دیکھیں میرے پاس یہ بھی ہے کہ ان کا یہ کریمنل جو ہے فیملی ہے. ان کے بڑے بھائی نے یہ گورنمنٹ کے ساتھ جو ہے نا فراڈ کیا ہوا، جو ان کے نیشنل بینک آف پاکستان نے جو نا لانچ کی ہوئی ہے، اور خرم روف کے نام سے یہ مجرم ہے. اور اس نے یہ کیا کہ جو اس میں لکھا ہوا ہے، آپ نے بتایا کہ انہوں نے، ان کے والد صاحب سرکاری ملازم تھے، پینشن کے پیسے ان کے اے ٹی ایم کارڈ سے لیتا رہا، اور وہ 1.5-2 سال لیا، 18 مہینے اپنے والد کے فوت ہونے کے بعد ان کی پینشن جو ہے نا وہ لیتے رہے، اے ٹی ایم کے ذریعے نکالتا رہا. جی بالکل. صحیح. تو یہ بعد میں فیملی اس طرح کی ہے. میرے میاں نے شادی کے نام پہ میرے ساتھ فراڈ کیا، امیگریشن کے لیے پیسہ لوٹتے رہے، مجھے مارتے رہے، ٹارچر کرتے رہے. اور پھر ان کے گھر والے بھی یہاں پہ یہ میرے ساتھ مجھے دھمکیاں دے رہے ہیں. آپ نے کینیڈا میں کسی فورم پہ ان کے خلاف کوئی قانونی کا چرچا کی؟ نہیں، میں نے کبھی نہیں کیا. پاکستان میں آ کے کر دی؟ میں صرف اس وجہ سے نہیں کیا کہ میں نہیں چاہتی تھی، میں ایک شریف فیملی سے میرا تعلق ہے، میری فیملی بھی ایجوکیٹڈ ہے، تو میں نہیں چاہتی تھی کہ مجھے یہی تھا کہ یہ معاملہ آرام سے، کوئی بات نہیں حل ہو جائے. میں ان کو سمجھاتی تھی، لیکن وہ کبھی بھی نہیں. انہوں نے صرف اور صرف مجھے یوز کیا ہے، صرف اور میں کبھی وہاں، میں نے پولیس کو کال نہیں کیا، میں کبھی کسی کے پاس وہاں نہیں گئی اس کے لیے کہ صرف یہ کہ گھر کا معاملہ گھر میں یہ ہو جائے، سالو ہو جائے. لیکن وہ اب حل نہیں ہوا تو آپ ان کے خلاف کھڑی ہو گئی ہیں. اور آپ کیا چاہتی ہیں کہ آپ کو انصاف کہاں سے ملے، کیا ملے؟ کیونکہ میں اس لیے کیونکہ اب مجھے میری فیملی کو قتل کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں. یعنی آپ کو تحفظ چاہیے؟ جی مجھے تحفظ چاہیے. یہ جو آپ کا 30 لاکھ حق میں ہے یہ آپ کو ادا کیا گیا ہے؟ بالکل بھی ایک پیسہ بھی نہیں دیا. جو آپ نے بتایا 95 لاکھ 95,000 میرا 95,000 ڈالر جو ہے، کیونکہ انہوں نے مجھے بہت لوٹا ہے، بہت 16 سال یہ مجھے لوٹتے رہے ہیں. 16 سال. یہ جو 95,000 ڈالر ہے یہ تو ہزارے کر کے لیے گئے؟ یہ اس میں میرا حق مہر بھی ہے. مجھے ڈسبلٹی کے پیسے ملے تھے 50,000، وہ بھی انہوں نے میرے سے لے لیے. اس کے علاوہ میرے پاس جو سیونگ تھی میری، یہ میرے سے لیتے رہے، میں ان کو دیتی رہی صرف اپنا گھر بچانے کے لیے، صرف اور صرف کہ یہ میرا گھر بچ جائے. میری زندگی جو ہے نا، میں ڈیورس سے نام سے میں بہت زیادہ ڈرتی تھی، بہت گھبراتی تھی، میں نہیں چاہتی تھی ڈیورس ہو. ٹھیک ہو. تو ابھی کوئی رابطہ موجود ہے کہ دونوں خاندانوں کو کوئی جوڑنے والا کہ آپ بیٹھ کے صلح کر لیں؟ ہم نے بہت کوشش کی ہے، میرے بھائی نے بہت کوشش کی ہے. جب انہوں نے بالکل اینڈ کر دیا، دھمکیوں پہ اتر آئے ہیں، تو پھر میں نے یہ جو ہے نا قدم اٹھایا. اب میں صرف اور صرف یہ چاہتی ہوں کہ مجھے انصاف دیا جائے. میں پرائم منسٹر عمران خان صاحب سے، وزیر اعلیٰ پنجاب سے، آرمی چیف جو ہے ان سے، وزیر داخلہ سے میری سب سے اپیل ہے، سب سے گزارش ہے، اور یہ جو میڈیا ہیں ان سے بھی کہ پلیز میری ہیلپ کی جائے. میں اس قوم کی بیٹی ہوں، میں نے بھی اس ملک میں اپنا حصہ ڈالا ہے، میں نے بھی کیا کافی کچھ اس ملک کے لیے. وہاں سے پیسے ہم جو بھی بھیجتے ہیں زکوٰۃ کے لیے، فنڈز وغیرہ ہم یہیں پہ بھیجتے ہیں، میں بھی بھیجتی رہی ہوں. تو میں اپیل کرتی ہوں ان سب سے اور عام لوگوں سے بھی، پلیز میری ہیلپ کی جائے کیونکہ مجھے تحفظ دیا جائے. میں یہاں بھی سیف نہیں ہوں، میں کینیڈا میں بھی سیف نہیں ہوں، کیونکہ مجھے اتنی زیادہ یہ لوگ دھمکیاں دے رہے ہیں قتل کرنے کی، اور بہت غلط قسم کی یہ جو میرے خلاف، میری فیملی کے خلاف یہ جو بول رہے ہیں، گالی گلوچ کر رہے ہیں، دھمکیاں دے رہے ہیں. تو پلیز میں چاہتی ہوں کہ مجھے یہاں پہ بھی اور کینیڈا میں بھی تحفظ دیا جائے، میری ہیلپ کی جائے.
اور میں امید کرتی ہوں مسٹر پرائم منسٹر صاحب سے کہ وہ مجھے اس معاملے میں میری ضرور ہیلپ کریں گے۔ جی ناظرین، آج جو میری مہمان تھی میڈم راحت تھی، جو نیشنلٹی ہولڈر ہے کینیڈا کی اور پاکستان راہ والی کیٹ سے ان کا بیسیکلی تعلق ہے، ان کا بابا اجداد کا۔ تو وہ آج کل پاکستان میں آئی ہوئی ہیں اپنے حق کے لیے، کیونکہ ان کا جو ہسبینڈ ہے وہ جو بلال رؤف، وہ بیسیکلی پاکستان کے ہیں، راہ والی کینٹ سے ان کا تعلق ہے۔ وہ پچھلے دنوں پاکستان میں آئے 26 ستمبر کو، اور 2 اکتوبر کی یہ ان کے پیچھے آئی کہ وہاں بیٹھ کے معاملات کو سلجھایا جائے، لیکن وہ ان کے ساتھ بغیر ملاقات کیے ہوئے جب ان کو پتہ چلا کہ راحت پاکستان میں آئی ہیں تو وہ یہاں سے فرار ہو گئے، اور واپس سے ان کو پتہ چلا کہ وہ کینیڈا چلے گئے ہیں۔ تو اس کے بعد ان کی فیملی نے ایک بھرپور ایک محاذ بنایا اور ان کو مختلف تھریڈ دیے، مختلف جگہوں پہ ان کو فون کالز کے ذریعے تھریڈ دیے، اور ان کی بھائی کو اور مختلف فورم پہ اب ان کے ساتھ مقابلے میں، اور ان کو تھریڈ دیے جا رہے ہیں، جان کی دھمکی دی جا رہی ہیں، جس کی وجہ سے یہ خوف زدہ ہے۔ تو یہ چاہتی ہیں کہ مجھے حکومت پاکستان کا حفظ دے اور اس ملک کا قانون آئین جو مجھے انصاف دے۔ تو مجھے امید ہے کہ انصاف اور قانون کے جتنے بھی ذمہ دار لوگ ہیں تو وہ ان کی آواز کو سنیں گے اور ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ تو مجھے دیجیے اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت۔ اللہ حافظ۔